दोपहर के 3 बजे हैं। अस्सलाम वालेकुम। ये रेडियो पाकिस्तान है। शहरियार अहमद से खबरें सुनिए। अहम खबरों का खुलासा। वज़ीर-ए-आज़म ने महंगाई की हफ्तावार शरह में मज़ीद 3.57% कमी पर पूरी कौम को मुबारकबाद दी है। वज़ीर ख़ज़ाना ने कहा है कि हुकूमत सरमायाकारों को सहूलत फराहम कर रही है ताकि मुल्क में सरमायाकारी को फ़रोग़ दिया जा सके। पंजाब की हुकूमत ने छोटे कारोबार को तरक्की देने के लिए कारोबार कार्ड स्कीम शुरू करने का फ़ैसला किया है। शहरी हवाबाजी का आलमी दिन आज मनाया जा रहा है, जिसका मकसद हवाबाजी की अहमियत को उजागर करना है। पाकिस्तान के मारूफ मजहबी स्कॉलर और नात खां जुनैद जमशेद की 8वीं बरसी आज मनाई जा रही है। पाक फौज के मोहम्मद बिलाल ने कौमी मेन रोड साइकिलिंग चैंपियनशिप में तलाई तमगा जीत लिया है। और अब खबरें तफसील के साथ। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने हफ्तावार बुनियाद पर महंगाई की शरह में मज़ीद 3.57% कमी पर पूरी कौम को मुबारकबाद दी है। उन्होंने अपने एक बयान में कहा कि इक़्तिसादी टीम की कोशिशों के नतीजे में महंगाई की शरह गुज़श्ता 6 साल की कम तरीन सतह पर आ गई है। उन्होंने कहा कि 4 अक्टूबर 2018 के बाद आज पहली बार कीमतों का इशारिया कम तरीन सतह पर रहा। शहबाज शरीफ ने कहा कि वो अवाम के मसाइल हल करने के लिए अनथक कोशिशें करने के अपने वादे पर कारबंद हैं। वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि रोज़गार की फराहमी, सनअती तरक्की और मुल्क में बैरूनी सरमायाकारी के फ़रोग़ के लिए इक़दाम किए जा रहे हैं। वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि मुल्क इक़्तिसादी इस्तेहकाम के बाद तेज़ी से तरक्की की राह पर गामज़न है। उन्होंने कहा कि बैरूनी तरसीलात ज़र और दोस्त मुल्कों की तरफ से सरमायाकारी में इजाफे के अलावा मुस्तहकम सिफारती ताल्लुकात पाकिस्तान की तरक्की की जानिब सफ़र के अक्कास हैं। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान की तरक्की और खुशहाली के लिए उनकी सियासी कुर्बानियाँ रायगा नहीं गईं। उन्होंने कहा कि तरक्की के सफ़र में तमाम फरीक अपना किरदार अदा कर रहे हैं। वज़ीर ख़ज़ाना मोहम्मद औरंगज़ेब ने कहा है कि सरमायाकारी के फ़रोग़ के लिए सरमायाकारों को सहूलतें फराहम करना हुकूमत की ज़िम्मेदारी है। उन्होंने ये बात आज कराची में गवर्नर सिंध कामरान खान टिसोरी से मुलाकात के दौरान की। गवर्नर हाउस में एक IT मार्की के दौरे में वज़ीर ख़ज़ाना ने कहा कि कौमी मईशत में IT और ज़राअत का अहम किरदार है। उन्होंने कहा कि नौजवान हमारा मुस्तकबिल हैं और नौजवानों को IT के हुनर से आरास्ता करने पर उन्होंने गवर्नर सिंध के इक़दामात को सराहा। इस मौके पर गवर्नर सिंध ने कहा कि तमाम इक़्तिसादी इशारे मज़बूत हैं और मईशत दुरुस्त समत पर गामज़न है। मनसूबाबंदी और तरक्की के वफाकी वज़ीर एहसन इकबाल ने मुआशी नमू और तरक्की के लिए चीन पाकिस्तान इक़्तिसादी राहदारी के मनसूबों की बरवक्त तकमील यकीनी बनाने के हुकूमती अज़्म का इआदा किया है। वो इस्लामाबाद में चीन पाकिस्तान इक़्तिसादी राहदारी के हवाले से एक जायज़ा इजलास की सदारत कर रहे थे। सनअती जोन्स की तरक्की में चीन के वसी तजुर्बे को उजागर करते हुए वफाकी वज़ीर ने कहा कि पाकिस्तान ने चीन से 2 मॉडल सनअती जोन्स को तरक्की देने की दरख्वास्त की है। चीन में 1000 ज़रई ग्रेजुएट्स की तरबियत की पेशरफ्त का जायज़ा लेते हुए वफाकी वज़ीर ने ज़रई तरबियत हासिल करने के लिए चीन जाने वाले माहिरीन को हर मुमकिन सहूलतें फराहम करने की हिदायत की। वज़ीर कानून, इंसाफ और इंसानी हकूक़ आज़म नज़ीर तारड़ ने ऐलान किया है कि अक़लियतों के हकूक़ के लिए जल्द ही कौमी कमीशन कायम किया जाएगा। वफाकी वज़ीर ने इस्लामाबाद में क्रिसमस के हवाले से एक तकरीब से खिताब करते हुए कहा कि पार्लियामेंट और सिविल सोसाइटी के अक़लियती नुमाइंदों की मुशावरत से कमीशन का मुसव्वदा तैयार किया गया, जिसे काबीना कमेटी ने मंजूर किया। ख़ुसूसी सरमायाकारी सहूलत कौंसिल इक़्तिसादी तरक्की और आलमी शराकतदारी के फ़रोग़ के लिए सरगर्म अमल है। चीन और पाकिस्तान दोनों टेक्नोलॉजी की मुंतकली, तिजारत और सरमायाकारी में ताउन को मजबूत बनाने के लिए काम कर रहे हैं। हाल ही में होने वाली पाक चीन तिजारती कॉन्फ्रेंस में दोनों फरीकों ने ताउन बढ़ाने पर इत्तेफाक किया। चीन के शहर शिनडोंग के तिजारती नुमाइंदों ने अपनी मसनूआत और आला टेक्नोलॉजी की सनतें मुतारिफ कराईं। पाकिस्तान के सनती इदारों ने शिनडोंग की मसनूआत और टेक्नोलॉजी में गहरी दिलचस्पी का इजहार किया। शिनडोंग के कारोबारी इदारों ने पाकिस्तान की 8वीं सनती नुमाइश में भी शिरकत की। पंजाब हुकूमत ने छोटे कारोबारों को तरक्की देने के लिए कारोबार कार्ड स्कीम शुरू करने का फ़ैसला किया है। ये फ़ैसला आज लाहौर में वज़ीर आला मरीम नवाज़ की सदारत में एक इजलास के दौरान किया गया। तिजारती कार्ड स्कीम के तहत 1 लाख से 10 लाख रुपए तक का कर्जा फराहम किया जाएगा। इजलास में दरमियाने दर्जे के कारोबार के लिए वज़ीर आला आसान कारोबार मालियाती स्कीम पर भी इत्तेफाक किया गया, जिसके तहत 3 करोड़ रुपए का कर्जा दिया जाएगा। इस स्कीम के तहत कर्जा 5 साल में वापस करना होगा।
وزیر اعلیٰ نے کہا کہ اس اسکیم کے ذریعے صوبے میں تجارت اور صنعت کے شعبوں کی ترقی کے لیے روزگار کے مواقع میں اضافہ ہوگا۔ واشنگٹن میں پاکستان کے سفارت خانے نے سردیوں کے 11ویں قومی تہوار 2024 میں شرکت کی اور شاندار پاکستانی ثقافت اور مہمان نوازی کو اجاگر کیا۔ اس موقع پر امریکہ میں پاکستان کے سفیر رضوان سعید شیخ نے مختلف ثقافتوں کو سمجھنے اور قوموں کے درمیان تعلقات کے فروغ میں اسی طرح کے تہواروں کی اہمیت پر زور دیا۔ سفیر نے کہا کہ پاکستان شاندار تاریخ اور ثقافتی ورثے کی نمائندگی کرتا ہے۔ انہوں نے کہا کہ پاکستانی سفارت خانہ ثقافتی تبادلوں کے ذریعے ملکی ثقافت کو اجاگر کرنے کے لیے پرعزم ہے۔ یہ خبریں آپ ریڈیو پاکستان سے سن رہے ہیں۔ کل جماعتی حریت کانفرنس نے اس بات کو دہرایا ہے کہ تنازع کشمیر ایک ناقابل تردید حقیقت ہے جسے جبر، طاقت اور دھمکیوں سے نہیں دبایا جا سکتا۔ کل جماعتی حریت کانفرنس کے ترجمان ایڈوکیٹ عبدالرشید منہاس نے اپنے بیان میں اس بات پر زور دیا کہ جنوبی ایشیا میں پائیدار امن مسئلہ کشمیر کے حل میں مضمر ہے۔ انہوں نے مقبوضہ جموں کشمیر میں بھارتیہ جنتا پارٹی کی زیر قیادت بھارتی حکومت کی کارروائیوں کی شدید مذمت کی اور محاصرے و تلاشی کی ظالمانہ کارروائیوں کے ذریعے کشمیری عوام کو نشانہ بنانے پر بھارتی حکومت کو تنقید کا نشانہ بنایا۔ شام کی حزب اختلاف کی افواج نے جنوبی مغربی شام کے شہر داراب پر قبضہ کرنے کا دعویٰ کیا ہے۔ شام کی وزارت دفاع نے تاحال اس خبر کی تصدیق یا تردید نہیں کی کہ باغیوں نے داراب پر قبضہ کر لیا ہے۔ جنوبی کوریا میں صدر یون سوک ییل کی طرف سے مارشل لا لگانے کی کوشش کے بعد ارکان اسمبلی آج ان کے خلاف مواخذے کی تحریک پر ووٹ ڈال رہے ہیں۔ یہ تحریک قومی اسمبلی میں 2/3 اکثریت سے منظور ہو سکے گی۔ اس تحریک کی منظوری کے لیے حکمران جماعت کے کم از کم 8 ارکان اسمبلی کی بھی ضرورت ہوگی۔ آج ملک بھر میں رائے دہندگان کا قومی دن منایا جا رہا ہے، جس کا مقصد ووٹ کی اہمیت کو اجاگر کرنا اور خصوصاً نوجوانوں اور خواتین کو انتخابی عمل میں حصہ لینے کی ترغیب دلانا ہے۔ یہ دن 7 دسمبر 1970 کو منعقد ہونے والے پاکستان کے پہلے عام انتخابات کی یاد میں منایا جاتا ہے۔ شہری ہوابازی کا آج عالمی دن منایا جا رہا ہے، جس کا مقصد ہوابازی کی اہمیت کا اعتراف کرنا ہے۔ یہ دن شکاگو میں بین الاقوامی شہری ہوابازی کے کنونشن پر دستخطوں کی 80ویں سالگرہ کے موقع پر منایا جا رہا ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز نے عالمی یوم ہوابازی کے موقع پر اپنے پیغام میں کہا ہے کہ وزیر اعظم شہباز شریف کی مدبرانہ کوششوں کی وجہ سے یورپ کے لیے PIA کو دوبارہ پروازیں چلانے کی اجازت مل گئی ہے۔ انہوں نے کہا کہ معیشت، سیاحت اور عوامی رابطوں کے فروغ میں ہوابازی کے کردار کو نظر انداز نہیں کیا جا سکتا۔ انہوں نے کہا کہ پنجاب حکومت جدید فضائی سہولیات کی فراہمی کے لیے پرعزم ہے اور پنجاب کی اپنی ایئر لائن کے قیام کی تجویز پر غور کیا جا رہا ہے۔ معروف پاکستانی گلوکار اور بعد میں مذہبی اسکالر اور نعت خواں بننے والے جنید جمشید کی آج 8ویں برسی منائی جا رہی ہے۔ جنید جمشید 2016 میں آج ہی کے دن حویلیے کے قریب اپنی اہلیہ اور 45 دوسرے مسافروں کے ہمراہ ایک فضائی حادثے میں انتقال کر گئے تھے۔ قومی مین روڈ سائیکلنگ چیمپئن شپ 2024 لاہور میں منعقد ہوئی۔ تمام اہم محکموں اور صوبوں سے ٹیموں نے اس مقابلے میں شرکت کی۔ 40 کلومیٹر کی انفرادی ریس میں پاک فوج کے محمد بلال نے طلائی تمغہ حاصل کیا۔ مجموعی طور پر پاک فوج نے تینوں طلائی تمغے جیتے اور 79 پوائنٹ کے ساتھ پہلے نمبر پر رہی۔ 19 سال سے کم عمر کھلاڑیوں کے ایشیا کپ کرکٹ ٹورنامنٹ کا فائنل کل دبئی میں بھارت اور بنگلہ دیش کے درمیان کھیلا جائے گا۔ دبئی میں پہلے سیمی فائنل میں بنگلہ دیش نے پاکستان کو 7 وکٹوں سے، جبکہ شارجہ میں دوسرے سیمی فائنل میں بھارت نے سری لنکا کو 7 وکٹوں سے شکست دی تھی۔ موسم محکمہ موسمیات کی پیشگوئی کے مطابق آئندہ 12 گھنٹوں کے دوران ملک کے بیشتر علاقوں میں موسم سرد اور خشک، جبکہ بالائی علاقوں اور شمالی بلوچستان میں شدید سرد رہنے کا امکان ہے۔ بالائی خیبر پختونخوا، گلگت بلتستان، کشمیر، بالائی وسطی پنجاب، خطہ پٹھوار اور اسلام آباد میں موسم جزوی طور پر ابر آلود رہنے اور تیز ہوا اور گرج چمک کے ساتھ ہلکی بارش اور پہاڑوں پر برف باری متوقع ہے۔ آج ریکارڈ کیا گیا بعض بڑے شہروں کا درجہ حرارت: اسلام آباد 19 ڈگری سینٹی گریڈ، لاہور 21، پشاور 18، کراچی 28، کوئٹہ 10، گلگت 14، مری 12، مظفر آباد 15، سری نگر 10، جموں 20 اور لیہ 2 ڈگری سینٹی گریڈ رہا۔ اہم خبروں کا خلاصہ ایک مرتبہ پھر سن لیجیے۔ وزیر اعظم نے مہنگائی کی ہفتہ وار شرح میں مزید 3.57% کمی پر پوری قوم کو مبارکباد دی ہے۔ وزیر خزانہ نے کہا ہے کہ حکومت سرمایہ کاروں کو سہولت فراہم کر رہی ہے تاکہ ملک میں سرمایہ کاری کو فروغ دیا جا سکے۔ پنجاب کی حکومت نے چھوٹے کاروبار کو ترقی دینے کے لیے کاروبار کارڈ اسکیم شروع کرنے کا فیصلہ کیا ہے۔
شہری ہوابازی کا عالمی دن آج منایا جا رہا ہے، جس کا مقصد ہوابازی کی اہمیت کو اجاگر کرنا ہے۔ پاکستان کے معروف مذہبی اسکالر اور نعت خواں جنید جمشید کی 8ویں برسی آج منائی جا رہی ہے۔ پاک فوج کے محمد بلال نے قومی مین روڈ سائیکلنگ چیمپئن شپ میں طلائی تمغہ جیت لیا ہے۔ خبریں ختم ہوئیں۔ مزید خبروں اور تصویروں کے لیے آئیے ہماری ویب سائٹ پر، پتہ ہے radio.gov.pk، اور فیس بک کے لنک ریڈیو پاکستان نیوز آفیشل پر براہ راست ویڈیو اسٹریمنگ بھی ملاحظہ کیجیے۔